सूरत उल-लैल है, मक्की सूरत है, 21 आयात हैं। अल-लैल रात को कहते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल-लैल, कसम है रात की, इज़ा यग़शा, जब छा जाए। वन-नहार, और दिन की, इज़ा तजल्ला, जब रोशन हो जाए। वमा ख़लक़-ज़-ज़कर, और उसकी जो इसने पैदा किए, मुज़क्कर वल-उन्सा, और मादा। इन्न सअयकुम, बेशक तुम्हारी कमाई, तुम्हारी कोशिश, लशत्ता, अलग अलग है। फ़अम्मा मन अअता, पस जिसने दिया, वत्तक़ा, और डरता रहा, वसद्दक़ बिल-हुस्ना, और सच्चा जाना अच्छी बात को, फ़सनुयस्सिरुहु, हम उसको दर्जा दर्जा पहुंचा देंगे, लिल युस्रा, आसानी में। व अम्मा मन बखिल, और जिसने बुखल किया, वस्तगना, और बेपरवाह रहा, वकज़्ज़ब बिल-हुस्ना, और झुठलाया अच्छी बात को, फसनुयस्सिरुहु, तो हम उसको दर्जा दर्जा पहुंचा देंगे, लिल उसरा, सख्ती में। रात की कसम खाई गई, वाव कसम के लिए है, अल-लैल रात को कहते हैं, इज़ा जब, यग़शा छा जाना। तो रात का जिक्र किया गया कि जब वो छा जाए, और दिन जब रोशन हो जाए, और उसी तरह मखलूक़ात में से जो मुज़क्कर और मुअन्नस पैदा किए गए। तीन तरह की बात करके फिर आगे इंसान की कोशिश की बात की गई है कि इंसान जो आमाल कर रहा है उसकी कोशिशें अलग अलग हैं। जैसे रात के अंदर तारीकी है, दिन में रोशनी है। मखलूक़ात में से मुज़क्कर और मुअन्नस एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। जैसे ये सब एक दूसरे से अलग हैं, लेकिन अलग होने के बावजूद ना ही इन सब में नुकसान है और ना ही सिर्फ इन सब में फ़ायदा है। रात की तारीकी नुकसान का भी सबब है और फ़ायदे का भी सबब है। इसी तरह दिन की रोशनी नुकसान का भी सबब है और फ़ायदे का भी सबब है। इसी तरह मखलूक़ात में से जो मुज़क्कर हैं वो भी फ़ायदे और नुकसान का सबब है और मुअन्नस भी। रात का फ़ायदा क्या है कि जब इंसान दुनिया के तमाम कामों से बिल्कुल फुर्सत के साथ छूट कर आराम से अल्लाह की तरफ लो लगा ले, अल्लाह के साथ महज़ गुफ्तगू हो जाए, उसकी इबादत और ज़िक्र में मसरूफ़ रहे, ये रात का फ़ायदा है। और रात का नुकसान क्या है कि जब इंसान रात की इस तन्हाई से नाजायज़ फ़ायदा उठाए, चोरियों में, डकैतियों में, वारदातों में मसरूफ़ हो जाए। इसी तरह दिन की रोशनी है कि बाज़ लोग इसको अपने लिए कामयाब बना लेते हैं, अल्लाह के बताए हुए तरीक़ों पर अमल करते हुए गुजार देते हैं। बाज़ लोग अल्लाह की नाफरमानी में गुजार देते हैं। इसी तरह मर्दों और औरतों में से भी कुछ अल्लाह के फरमानबरदार हैं, कुछ नाफरमान हैं। तो जो अल्लाह के फरमानबरदार हैं, चाहे वो काम दिन में किया जाए, रात में किया जाए, चाहे करने वाला मर्द है या औरत है, तो वो कोशिशें कामयाब हैं। इसीलिए कहा इन्न सअयकुम लशत्ता, तुम्हारी कोशिशें, तुम्हारी साई जो है वो अलग अलग तर्ज पर है। तो इसी तरह हर इंसान की कोशिश अलग है, या तो वो कोशिश अल्लाह को राज़ी करने वाली है और या वो कोशिश अल्लाह को नाराज़ करने वाली। जैसे आगे मिसाल बता रहे हैं कि इंसान अपना माल खर्च करता है और उस खर्च करने में दो बातें हैं। तो जिस इंसान का मकसद अपने माल से अल्लाह को राज़ी करना हो, उसका वो माल देना भी कामयाबी में है।
اور یہاں مال دینے کے ساتھ ساتھ ایک بات کا ذکر کیا کہ وہ ڈرتا بھی رہا. تو یہ ڈرنے کا ذکر اس لیے کیا کہ انسان مال خرچ کر کے اپنے آپ کو بڑا نہ سمجھے کہ میں نے مال خرچ کیا تو میں نے کوئی بڑائی والا کام کر دیا، بلکہ خرچ کرنے کے بعد ڈرتا رہے کہ پتہ نہیں اللہ اس کو قبول فرمائیں گے یا قبول نہیں فرمائیں گے. اور اس کے ساتھ ہی اگلی صفت بیان کی کہ اس نے سچا جانا اچھی بات کو. تو اچھی بات کے سچا سمجھنے کا مطلب ایمان لانا ہے، ایمان قبول کرنا ہے. اور بعض علماء کے نزدیک اس آیت میں جو یہ 3 صفات بیان کی گئی ہیں کہ مال دینا اور اس کے بعد ڈرتے رہنا اور اچھی بات کی تصدیق کرنا، یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں آئی ہے کہ وہ اپنے مال کو اللہ کے لیے خرچ کرتے تھے اور اللہ سے بہت زیادہ ہر معاملے میں ڈرنے والے تھے. اور سب سے پہلے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کے بارے میں ان کو بتایا تو بغیر کسی سوال جواب کے انہوں نے فوراً تصدیق کر دی. تو ان کا بدلہ اللہ نے کیا بتا دیا کہ ان کو ہم آسانی میں پہنچا دیں گے. اور بعض لوگ فرماتے ہیں اس سے ہر عام انسان مراد ہے. بہرحال اگر خاص آیت ان کے لیے ہو تب بھی حکم تمام امت کے لیے ہے کہ جو انسان یہ کام کرے گا اللہ کا اس سے وعدہ ہے کہ وہ آسانی تک پہنچا دیں گے. اور سب سے بڑی آسانی کیا ہے کہ انسان جہنم سے بچ کر جنت میں چلا جائے. تو اس بات پر اللہ کی طرف سے جنتوں کے وعدے ہیں. اس کے برعکس ایک دوسرا انسان ہے، وہ بھی اپنا مال ایک دوسرا مال خرچ کر رہا ہے، لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ کی رضامندی نہیں ہے، تو اس کو یہ اجر نہیں ملے گا. اور اس کے برعکس اگر خرچ کرنے کے بعد احسان جتایا تو بھی فائدہ نہیں. لیکن اس سے بڑی بات یہ ہے کہ اما من بخلا، جس نے اللہ کے راستے میں خرچ کرنے میں بخل کیا، خرچ ہی نہ کیا اور اپنے آپ کو بے پرواہ سمجھتا رہا اس بات سے کہ مجھ سے اس کے بارے میں پوچھ نہیں ہوگی، اور اچھائی کی بات کو جھوٹا سمجھا، یعنی کہ ایمان کی تصدیق نہیں کی، ایمان کی تردید کر دی، تو اس کا نتیجہ کیا ہے کہ اس کو آسانیوں میں نہیں بلکہ سختیوں میں پہنچا دیا جائے گا. اور یہ دونوں کے لیے 3 ہی باتیں استعمال ہوئی ہیں یہاں پر کہ مال دینا اور دے کر ڈرتے رہنا اور اچھائی کی تصدیق کرنا. اسی طرح مال نہ دینا یعنی بخل کرنا، اپنے آپ کو بے پرواہ سمجھنا، اللہ سے نہ ڈرنا، اور نیکی کے کلمے کو، اچھی بات کو جھٹلا دینا، یہ پہنچا دے گا سختی میں. اور سب سے بڑی سختی، کیونکہ دنیا کی سختیاں طویل ہو جائیں تو بھی ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ایک سختی ایسی ہے کہ جس کے بعد ختم ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے، اور وہ یہ ہے کہ انسان جنت کے بجائے جہنم میں چلا جائے. تو یہ وہ سختی ہے کہ اس کے بعد اس میں کوئی نرمی، کوئی آسانی آنے والی نہیں ہے. تو یہ یہاں پر انسان کو سمجھا دیا جیسے رات کا تاریک ہونا برائی نہیں، جیسے دن کی روشنی برائی نہیں، جیسے کسی کا مذکر یا مؤنث ہونا برائی نہیں، اسی طرح سے ہر چیز کے 2 رخ ہیں. نہ وہ صرف برائی رکھتے ہیں نہ صرف اچھائی، بلکہ انسان کی کوشش پر ہے وہ اسے اچھائی کے پہلو کے لیے استعمال کرے یا برائی کے پہلو کے لیے. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان کے مطابق بہترین عمل کرنے والے بنا دیں اور ہمارے اندر یہ صفات پیدا فرما دیں جن کے ذریعے ہم اللہ کو پسند آ جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.